जापान ने आसमानी बिजली काबू करने वाली दुनिया की पहली टेक्नोलॉजी तैयार कर ली। जापान में हर साल आसमानी बिजली गिरने से $1.25 अरब से जायद के नुकसानात होते हैं। इन हादसात से निपटने के लिए जापानी साइंसदानों ने एक नई टेक्नोलॉजी तैयार की है। क्या आपने कभी सोचा था कि मुस्तकबिल में आप सिर्फ सोच के जरिए कंप्यूटर चला सकेंगे? ना कीबोर्ड, ना माउस, ना आवाज, बस एक ख्याल और कमांड मुकम्मल। कुछ ही वक्त पहले ये साइंस फिक्शन लगता था, मगर अब ये हकीकत की दहलीज पर है। 1949 में सामने आने वाले चौथे जुनेवा कन्वेंशन की बुनियाद बैनुल-अक़वामी इंसानी कानून से उठाई गई, जिसे IHL कहा जाता है, और इंसानों के बुनियादी हकूक, तहफ़्फ़ुज़, इज़्ज़त व वक़ार और एहतराम इंसानियत से मुतालिक कानून है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत एक अहम इजलास मुनक्किद हुआ, जिसमें तालीमी शोबे में इनकलाबी इक़दामात का जायजा लिया गया और कई अहम फैसले किए गए। इस इजलास के दौरान वज़ीर आला को स्कूल एजुकेशन से मुतालिक जारी और मजवज़ा मंसूबों पर तफसीली ब्रीफिंग दी गई। इस्लामाबाद से मौसूल होने वाली इतलात के मुताबिक महकमा मौसमियात ने पेशगोई की है कि आज पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, खित्ता पोठोहार, शमाल मशरकी बलोचिस्तान, मलाई सिंध, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान समेत मुल्क के कई इलाकों में गरज चमक, आंधी और तेज हवा के साथ बारिश का इम्कान है। जापान ने आसमानी बिजली काबू करने वाली दुनिया की पहली टेक्नोलॉजी तैयार कर ली। जापान में हर साल आसमानी बिजली गिरने से $1.25 अरब से जायद के नुकसानात होते हैं। इन हादसात से निपटने के लिए जापानी साइंसदानों ने एक नई टेक्नोलॉजी तैयार की है, जिसके जरिए बिजली के कूदने की समत को तब्दील किया जा सकता है। ये दुनिया की पहली ऐसी टेक्नोलॉजी है जो बिजली के कूदने को कंट्रोल करने की मुकम्मल सलाहियत रखती है। ये मंसूबा निप्पॉन टेलीग्राफ एंड टेलीफोन कॉर्पोरेशन ने तैयार किया है, जिसका मकसद आसमानी बिजली से होने वाले जानी और माली नुकसान को कम करना और अवामी तहफ़्फ़ुज़ को बेहतर बनाना है। इस टेक्नोलॉजी का तजुर्बा गुज़श्ता साल दिसंबर से 2 माह तक हमादा सिटी शेमाने प्रेफेक्चर में किया गया। तजर्बे के दौरान एक खुसूसी ड्रोन को 300 मीटर की बुलंदी पर तूफानी बादलों के दरमियान उड़ाया गया। ड्रोन में नस्ब निज़ाम ने बिजली के मुमकिन अखराज का मुकाम शनाख्त किया, जिसके बाद जमीन में एक स्विच के जरिए इसकी समत महफूज मुकाम की तरफ मोड़ दी गई। इस टेक्नोलॉजी में इस्तेमाल होने वाले ड्रोन एक खास धात से बनी मजबूत जाली में बंद होता है, जो बिजली के असर को मखसूस हिस्सों तक महदूद रखता है। रवायती तौर पर इमारतों पर एंटीना नस्ब करके बिजली को अपनी तरफ माइल किया जाता है, लेकिन ये तरीका हर जगह काबिल अमल नहीं होता। नई टेक्नोलॉजी ज्यादा लचकदार और महफूज मुतबादल फराहम करती है, जो मुस्तकबिल में शहरों, फैक्ट्रियों और अहम तंसीबात को बिजली गिरने से बचाने में अहम किरदार अदा कर सकती है। क्या आपने कभी सोचा था कि मुस्तकबिल में आप सिर्फ सोच के जरिए कंप्यूटर चला सकेंगे? ना कीबोर्ड, ना माउस, ना आवाज, बस एक ख्याल और कमांड मुकम्मल। कुछ ही वक्त पहले ये साइंस फिक्शन लगता था, मगर अब ये हकीकत की दहलीज पर है। इस ख्वाब का नाम है न्यूरालिंक। ये एक प्रोजेक्ट है जो एलन मस्क की कंपनी ने शुरू किया। इंसान के दिमाग मशीन के दरमियान बराह रास्त राब्ता बनाता। कहानी की शुरुआत दिमाग से होती है, एक ऐसा हैरत अंगेज कंप्यूटर जो 86 अरब न्यूरॉन्स पर मुश्तमिल है। हर न्यूरॉन दूसरे न्यूरॉन से बात करता है बरकी सिग्नल्स के जरिए। न्यूरालिंक इन सिग्नल्स को पकड़कर कंप्यूटर को बताता है कि दिमाग क्या सोचता है। अब तक ये तजर्बात जानवरों पर किए गए हैं। बंदर सिर्फ सोच के जरिए वीडियो गेम खेल रहा है। अब इंसानों पर भी पहला तजुर्बा हो चुका है। एक ऐसा शख्स जो हाथ नहीं हिला सकता, सिर्फ सोच से कंप्यूटर को चला रहा है। ये हैरत अंगेज लगता है और है भी, लेकिन इसके पीछे साइंस निहायत पेचीदा है। दिमाग में एक छोटी सी चिप लगाई जाती है। ये चिप बारीक तारों के जरिए दिमाग के मखसूस हिस्सों से जुड़ती है। ये तारें न्यूरॉन्स के सिग्नल्स को पढ़ती हैं, फिर एक सॉफ्टवेयर इन सिग्नल्स को तर्जमा करके कंप्यूटर को बताता है क्या करना है। तसव्वुर करें वो अफराद जो फालज का शिकार हैं, वो दोबारा बात कर सकेंगे, या जो देख नहीं सकते वो दुनिया को वर्चुअल रियलिटी के जरिए महसूस कर सकेंगे। हत्ता कि यादाश्त बहाल करना या पार्किंसंस जैसे दिमागी अमराज का इलाज सब कुछ मुमकिन हो सकता है। लेकिन क्या इंसान और मशीन के इस ताल्लुक में खतरात नहीं? अगर कोई चुप हमारे ख्यालात पढ़ सकती है, क्या प्राइवेसी बच सकेगी? क्या एक दिन AI हमारे दिमाग को भी हैक कर सकती है? ये सवाल अहम है और इनका जवाब आने वाला वक्त देगा। लेकिन इतना तय है, न्यूरालिंक सिर्फ एक टेक्नोलॉजी नहीं, बल्कि इंसान की अगली इर्तिकाई छलांग हो सकती है। 1949 में सामने आने वाले चौथे जुनेवा कन्वेंशन की बुनियाद बैनुल-अक़वामी इंसानी कानून से उठाई गई, जिसे IHL कहा जाता है, और इंसानों के बुनियादी हकूक, तहफ़्फ़ुज़, इज़्ज़त व वक़ार और एहतराम इंसानियत से मुतालिक कानून है।
یہ انسانی حقوق جنگوں کے ماحول میں بھی تسلیم کیے گئے ہیں اور بعد ازاں جنگ قید کے لیے بھی انہیں انسانی قوانین کی عملداری کا تقاضا کیا جاتا ہے۔ عام غیر ملکی قیدیوں کو بھی یہ قانون تحفظ دیتا ہے، جبکہ قابض افواج اور قوتوں پر ذمہ داریاں عائد کرتا ہے۔ جنگ کے دوران اور بعد از جنگ بھی قابض قوت کو اسی قانون کی تابعداری کرنا لازمی ہے۔ غزہ کے معاملے میں اسرائیل کو اس فلسطینی علاقے پر قابض سمجھا جاتا ہے۔ چوتھے جنیوا کنونشن کے آرٹیکل 55 کے تحت قابض طاقت کا فرض ہے کہ وہ آبادی کی خوراک اور طبی سامان کی فراہمی کو یقینی بنائے۔ اس کے لیے کھانے پینے کی اشیاء کا بطور خاص اہتمام کرے، ادویات کی فراہمی اور علاج معالجے کو ممکن بنائے۔ اس طرح جنیوا کے آرٹیکل 59 میں کہا گیا ہے کہ زیر قبضہ علاقے میں اگر اشیاء ضروریہ کی فراہمی ممکن نہیں تو قابض قوت کے لیے لازم ہے کہ وہ اس کی فراہمی یقینی بنائے۔ اسے ان اشیاء ضروریہ کی فراہمی پر مقامی آبادی کی مرضی اور اس کی طرف سے راضی ہونا چاہیے اور رسائی ممکن بنانا چاہیے، لیکن بدقسمتی سے اب تیسرا ماہ شروع ہو گیا ہے۔ اسرائیل اپنی فوج کے ذریعے ایک طے شدہ منصوبے کے تحت اہل غزہ کو کھانے پینے کی اشیاء کی فراہمی، حتیٰ کہ پانی اور ادویات اور ایندھن سے بھی محروم کرنے کے لیے ناکہ بندی کیے ہوئے ہے۔ اس آرٹیکل میں مزید کہا گیا ہے کہ ان تمام اشیاء کی فراہمی دوسری ریاستوں یا انسانی ہمدردی کے لیے کام کرنے والی تنظیموں کے ذریعے منظم کی جا سکتی ہے۔ خاص طور پر کھانے کی اشیاء، طبی ضرورتوں کے سامان، کپڑوں، کمبلوں وغیرہ کی فراہمی کیے جانا لازمی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی زیر صدارت ایک اہم اجلاس منعقد ہوا، جس میں تعلیمی شعبے میں انقلابی اقدامات کا جائزہ لیا گیا اور کئی اہم فیصلے کیے گئے۔ اس اجلاس کے دوران وزیر اعلیٰ کو اسکول ایجوکیشن سے متعلق جاری اور مجوزہ منصوبوں پر تفصیلی بریفنگ دی گئی۔ پنجاب کی تاریخ میں پہلی بار مختصر مدت میں 11 لاکھ آؤٹ آف اسکول بچوں کو تعلیمی نظام میں شامل کیا گیا، جس پر وزیر اعلیٰ پنجاب نے وزیر تعلیم پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن کی کاوشوں کو سراہا۔ اجلاس میں بتایا گیا کہ صوبے کے 11,000 سے زائد اسکولوں کی آؤٹ سورسنگ مکمل ہو چکی ہے، جس سے بچوں کی انرولمنٹ میں نمایاں اضافہ ہوا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے اسکول مینجمنٹ کونسل کو 90 دن کے اندر 10 ارب روپے کی لاگت سے تمام ضروری سہولتیں فراہم کرنے کی ہدایت کی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک سال کے اندر تمام اسکولوں میں مطلوبہ کلاس رومز کی تعمیر اور 580 بوسیدہ جبکہ 2,716 خستہ عمارتوں کی مرمت کا بھی حکم دیا ہے۔ حکومت نے 5 لاکھ بچوں کو انگلش ٹرینر کے ذریعے اسپوکن انگلش سکھانے کا ہدف مقرر کیا ہے، جبکہ اسکول میل پروگرام کو غذائی قلت کا شکار علاقوں تک توسیع دینے کی ہدایت جاری کی گئی ہے۔ مریم نواز شریف نے ہر ضلع میں لڑکوں اور لڑکیوں کے لیے نواز شریف اسکول آف ایمنس قائم کرنے کی ہدایت بھی دی ہے۔ 5 سال کے دوران 1750 اسکولوں کی اپ گریڈیشن کا ہدف مقرر کیا جائے گا، جبکہ آئندہ مالی سال میں 250 اسکولوں کو اپ گریڈ کیا جائے گا۔ 10 تحصیلوں میں 300 ٹیک ایڈ اسکول قائم کیے جائیں گے۔ آؤٹ سورس ہونے والے اسکولوں میں 195 کلاس روم کی مرمت، 397 کمروں کی چھتوں کی تعمیر، 2,54,538 مربع فٹ پر 4 دیواری، 414 ٹوائلٹس اور 1543 واٹر ٹینک کی تعمیر مکمل ہو چکی ہے۔ نواز شریف اسکول آف ایمبینس میں جدید سہولت جیسا کہ آئی ٹی لیب، سائنس لائبریری، ملٹی پریزز پلے گراؤنڈ اور اسمارٹ بورڈ مہیا کیے جائیں گے، جبکہ 9 ڈویژنز میں نواز شریف سینٹر آف ایکسیلنس ارلی چائلڈ ایجوکیشن سینٹر کے منصوبے کا بھی جائزہ لیا گیا ہے۔ 4,327 اسکولوں میں باؤنڈری وال، 4,066 ٹوائلٹس، 8,488 فرنیچر اور 100 واٹر فلٹریشن پلانٹ کے منصوبے پیش کیے گئے ہیں۔ پنجاب کے اسکولوں میں SMC ماڈل کے تحت اسٹیم لیبس قائم کی جائیں گی۔ مریم نواز شریف نے کہا کہ وہ بچوں کی تعلیم کے لیے بھرپور کام کرنا چاہتی ہیں اور ہر اسکول میں ٹوائلٹ سمیت تمام سہولتوں کی فراہمی کو لازمی سمجھتی ہیں۔ انہوں نے اسکولوں میں سولر سسٹم کی تنصیب کے لیے بھی اقدامات کرنے کا اعلان کیا ہے۔ اسلام آباد سے موصول ہونے والی اطلاعات کے مطابق محکمہ موسمیات نے پیشگوئی کی ہے کہ آج پنجاب، خیبر پختونخوا، خطہ پوٹھوہار، شمال مشرقی بلوچستان، بالائی سندھ، کشمیر اور گلگت بلتستان سمیت ملک کے کئی علاقوں میں گرج چمک، آندھی اور تیز ہوا کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق جنوبی خیبر پختونخوا، شمال مشرقی اور وسطی پنجاب کے ساتھ شمال مشرقی بلوچستان میں بعض مقامات پر یالہ باری اور موسلادھار بارش بھی ہو سکتی ہے، جبکہ ملک کے دیگر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہنے کی توقع ہے۔ آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران مطلع جزوی طور پر ابر آلود رہے گا اور کئی علاقوں میں بارش برسنے کا امکان ظاہر کیا گیا ہے، جس سے موسم میں خوشگوار تبدیلی آ سکتی ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران سب سے زیادہ بارش بلوچستان کے علاقے بارکھان میں 12 ملی میٹر ریکارڈ کی گئی ہے، جبکہ لسبیلا میں 11، ملتان ایئرپورٹ پر 8، شہر میں 3، گجرانوالہ اور کاکول میں 1 ملی میٹر بارش ہوئی ہے۔ اسی طرح کشمیر کے علاقے گڑھی دوپٹہ، خیبر پختونخوا کے علاقہ بالاکوٹ میں بھی معمولی بارش ریکارڈ کی گئی ہے۔ دوسری جانب ملک کے کچھ علاقوں میں درجہ حرارت میں بھی اضافہ دیکھا گیا ہے، جہاں تربت میں سب سے زیادہ درجہ حرارت 45 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے، جبکہ جیب آباد، سبی، منجو دھاڑا، دادو میں درجہ حرارت 44 ڈگری سینٹی گریڈ تک پہنچ گیا ہے۔